दस नेकियां अता फरमाते हैं, एक मतलब जो दे पाक करने, कोई वक्त नहीं लगता, कोई पैसा नहीं लगता, कोई जोर नहीं लगता। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना वक्त लगता, जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुवा अहलु, कितना वक्त लगता। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما، كتنا وقت لگا، چھوٹے چھوٹے دروش، چھوٹے چھوٹے دروش۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، درود پاک پڑھے، وہ چھوٹے چھوٹے درود پاک احادیث کے اندر موجود ہیں، پڑھنے کی دیر ہے بھائی۔ اور ایک حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ جو ایک مرتبہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دس گنا معاف کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے لیے دس نیکیاں لکھ دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے لیے دس درجے بلند کر دیتے ہیں۔ اس لیے میرے مطلب دوستو، درود پاک، استغفار، کلمہ طیبہ، ذکر اذکار، یہ ساری چیزیں کیا ہیں؟ یہ دل کی صفائی کے لیے، دل کی صفائی کے لیے۔ اور سب سے زیادہ جو ہے وہ ہمیں درود پاک کا ذکر کرنا چاہیے، درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے سمجھ کر عمل کی توفیق